प्रोफेसर मजहर फरीद फरीदी साहब की तरफ से सवाल आ रहा है कि एक उस्ताद तालिब इल्म में स्टूडेंट में खुद एतमादी और सवाल करने की आदत कैसे पैदा कर सकता है? उनको सवाल करने की इजाजत दें, उनको सवाल करने के लिए इनकरेज करें और उनके सवालात के जवाबात दें। और अगर नहीं दे सकते तो मानें कि हम नहीं दे सकते और हम मिलके इसका जवाब ढूंढेंगे। तो फिर उनके अंदर खुद एतमादी आएगी और उनके अंदर वो जुस्तजू पैदा होगी कि वो खुद भी अपने लिए इंफॉर्मेशन को और आइडियाज को ढूंढें और तलाश करें। तो सवाल करना जो है ना वो सबसे बड़ा टूल है प्रोफेसर साहब, वो सबसे बड़ा टूल है टीचर का भी और स्टूडेंट का भी। तो जितने सवालात होंगे उतनी ही अच्छी लर्निंग होगी। जी बिल्कुल। एफएफसी गोट माची में 2 रोजा ट्रेनिंग के दौरान आपने असातिज़ा की सबसे बड़ी जरूरत क्या महसूस की? उन जरूरत से मुराद आपका थोड़ा सा एक्सप्लेन करें क्या है? मैं जो आपने फील किया, महसूस किया कि इन असातिज़ा को में जो चीजें पहले से मौजूद हैं जदीद ज़राए तदरीस के, और फिर उनको किन मजीद जदीद ज़राए तदरीस की जरूरत है? माशाल्लाह मुझे बहुत ज्यादा वो ओपन लगे और ये आइडिया कि आप एक ट्रेनिंग कराना चाहते हैं और वीकेंड पे जबकि सब लोग छुट्टी पे हैं और अपने फैमिलीज के साथ और अपनी बाकी मसरूफियात में हैं, उसमें वो आए हैं और आके ट्रेनिंग 9 to 5 सुबह 9 बजे से लेके 5 बजे तक अपने बाकी काम छोड़ के वो कर रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा इंडिकेटर है, ये सबसे बड़ी चीज दिखाती है कि उनके अंदर वो जुस्तजू है, वो तलब है अपनी प्रैक्टिस जो अभी वो टीचिंग करें उसको बेहतर करने की। तो सबसे पहली चीज तो ये मैंने नोटिस की और ये चीज बड़ी खुश आइंद है कि हम मानते हैं कि हमने बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाना है। दूसरी ये कि मुझे लगा कि थोड़ा सा ज्यादा तालिब इल्म की सोच को, ओपन सोच को एक्सेप्ट करने की जरूरत है, क्योंकि ये बच्चे जिनको हम जेन जी और जेन अल्फा आगे आ रहे हैं कहते हैं, ये एक और ही मखलूक है खुदा की। इनके साथ कनेक्ट करना, इनके साथ इनको अंडरस्टैंड करना और इनको एक्सेप्ट करना कि ये थोड़े से डिफरेंट हैं और इनके इनके सराउंडिंग्स, इनके एनवायरनमेंट डिफरेंट है, इसकी थोड़ी जरा ज्यादा जरूरत है। और उसके लिए हमें भी थोड़ा सा उस एनवायरनमेंट का हिस्सा बनना पड़ेगा, अपने आप को थोड़ा सा अपडेट करना पड़ेगा। तो ये मुझे लगा कि ये इस चीज का, कि मैं नहीं कहूंगी कि कमी है, लेकिन इस चीज पे ज्यादा काम करने की जरूरत है। जी बिल्कुल। अच्छा मैडम, अभी आप जेन जी की बात कर रही हैं, तो इस हवाले से आज के उस्ताद और जेन जी के तालिब इल्म में कौन सी मस्बत तब्दीली आप देख रही हैं उनके ताल्लुक में? वो करीब हो रहे हैं, दूर हो रहे हैं? करीब हो रहे हैं तो कैसे, दूर हो रहे हैं तो क्यों? अब बहुत सारी एरियाज में तो वो करीब हो रहे हैं, और वो करीब हो रहे हैं इस तरीके से कि वो जेन जी के तरीकों को अडेप्ट करें, उनको अडॉप्ट करें, ले रहे हैं उनको। आजकल हर एक कोई टेक्नोलॉजी यूज करता है, हर एक के पास स्मार्टफोन है, चाहे उस्ताद हो चाहे तालिब इल्म हो। बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे टूल्स जिनको मूक्स एंड मूडल्स और पता नहीं क्या क्या कहते हैं, मुझे तो, मैं इतनी टेक सेवी नहीं हूँ, मुझे इतना पता नहीं, लेकिन लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स यूज कर रहे हैं हम, वीडियोस यूज कर रहे हैं अपने उसमें, क्योंकि ये बच्चे जो हैं ये स्क्रीन से बहुत ज्यादा मुंसलिक हैं। तो इनसे बात करना, इनसे इनको रीच आउट करना उस स्क्रीन के थ्रू ही हो सकता है, वो बेहतरीन जरिया है। तो मैं ये देख रही हूँ कि बहुत सारे उस्ताद जो हैं वो अब इन चीजों की तरफ आ गए हैं और आ रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा कनेक्शन है इनके साथ। तो जो पुराना तरीका था जिससे आप में और बहुत सारे शायद और लोग पढ़े होंगे, जो पेपर बेस्ड था, पेंसिल बेस्ड था, उस्ताद ने बता दिया हमने कर लिया, असेसमेंट जो थी वो सवालात, उनके जवाबात लिखने में, उसकी मार्किंग में, उससे था। आज के दौर में
طریقہ یہ لیٹسٹ اسٹریٹجیز یہ کہتی ہیں کہ آپ نے اسیس کرنا ہے, آپ نے جانچنا ہے کہ کتنا سیکھا ہے انہوں نے. آپ کسی بھی طریقے سے جانچ لیجئے. آپ ان کو کہیں پروجیکٹ بنا دیں, آپ ان کو کہیں ایک ویڈیو بنا لیں, آپ ان کو کہیں ایک پریزنٹیشن بنا لیں, اپنا ایک وی لاگ بنا لیں یا بلاگ لکھ لیں. تو جو ان کو سوٹ کرتا ہے اور جو ان کے ٹولز ہیں اس کے ساتھ آپ ان کی جانچ کر لیجئے, تو کنیکشن بن جائے گا. بہت مشکل ہے ان کے لیے لیکچر سن کرنا, بہت مشکل ہے ان کے لیے ریڈنگ کرنا, تو اے آئی کے ٹولز لے کے آپ ان کو چلیں اور ان سے کرا لیجئے, جس میں ان کو آپ ریچ کرنے کے لیے ویڈیوز دکھا دیجئے. آپ ان کو ریڈنگ کے لیے اے آئی کے ہیلپ, بہت سارے سافٹ ویئر ہیں, ایلیسٹ ایک ہے جس میں ریڈنگ مٹیریل جو بھی ہے آپ اس میں فیڈ کر دیں, سافٹ ویئر ہے وہ, اور وہ آپ کو اس کا جسٹ یعنی کہ اس کا جو اخذ کردہ نتیجہ ہے وہ بتا دیتا ہے, تو ذرا ریڈنگ آسان ہو جاتی ہے, آپ وہ استعمال کر لیں. مگر ان کو ریچ کرنے کا طریقہ جو ہے نا وہ ان کے میڈیم سے ریچ کرنا ہے, تو ان کا میڈیم جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے, تو ہمیں اس کے تھرو بالکل ان سے کنیکشن بنانا پڑے گا. جی. کچھ اساتذہ ہمارے ساتھ پرائمری سیکشن کے یعنی ابتدائی تعلیم سے وابستہ ہیں, وہ بھی موجود ہیں, اور ان کے لیے ایک سوال ہے کہ کثیر و لسانی اور متنوع کلاس روم استاد سے کیا اضافی تقاضے کرتے ہیں؟ خاص زیادہ تقاضے نہیں ہیں, صرف جو سب سے زیادہ ضروری تقاضا ہے اور انٹیگرل تقاضا ہے وہ یہ ہے کہ جو مختلف لینگویجز کلاس روم میں ہیں, کیونکہ ہمارے پاکستان میں آفیشیلی 67 لینگویجز بولی جاتی ہیں, انآفیشیلی جی 72. تو ہر بچے کی ہوم لینگویج یا جسے مادری زبان اب کہیں گے, مدر ٹنگ جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے, فرق ہو سکتی ہے. ایک پنجاب کے ایک شہر کے اندر بچے ہوں گے جن کی پنجابی بھی ہو سکتی ہے مدر ٹنگ, سرائکی بھی ہو سکتی ہے, کوئی بلوچی بھی ہو سکتی ہے, پشتو بھی ہو سکتی ہے, یا کوئی اور پوٹواری یا ہند کو ہو سکتی ہے. تو وہ ایک لینگویج ہے. پھر ایک ہماری نیشنل لینگویج ہے جو کہ اردو ہے, اور پھر ایک سیکنڈ ایڈیشنل لینگویج جو کہ سیکنڈ آفیشیل لینگویج ہے وہ انگلش ہے, جس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اور بہت زیادہ نیڈ ہے, کیونکہ ویسٹرن اور ہائر ایجوکیشن کی لینگویج ہے انگلش. تو انگلش سے تو ایک لحاظ سے بچت نہیں ہے, پڑھنی تو پڑے گی اگر دنیا کے لیول پہ آنا ہے اور دنیا کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے, تو میڈیم آف کمیونیکیشن ہے انگلش. بہت کم پاکستان سے باہر, انڈیا سے باہر, ساؤتھ ایشین سب کانٹیننٹ سے باہر بہت کم لوگ ہیں جو اس زبان کو سمجھتے ہیں, جس کو ہم اردو پاکستان میں اردو کہتے ہیں, انڈین کنٹری میں ہندی انڈیا کہتے میں ہیں. ہندی کہتے ہیں. تو مورلیس ایک ہی لینگویج ہے, صرف اسکرپٹ لکھنا مختلف ہے, اور کچھ وکیبلری کے ورڈز جو ہیں وہ مختلف ہیں, ورنہ گرامر اسٹرکچر وہ سارا ایک ہی ہے. اور ہم آؤٹ سائڈر کو لگتا ہے کہ ایک ہی زبان ہے, ہم مانتے نہیں ہیں کہ اردو فرق ہے اور ہندی فرق ہے, لیکن ہے تو بیسیکلی تو ایک ہی زبان. ہم ان کی موویز دیکھ لیتے ہیں, ہم ان کے ڈراماز دیکھ لیتے ہیں, گانے ہم سب انٹرپریٹ کر لیتے ہیں, سمجھ لیتے ہیں, کیونکہ بیسیکلی ایک ہی زبان ہے. تو اسی طرح سے انگلش جو ہے کمیونیکیشن کا میڈیم ہے باہری دنیا کے ساتھ, اور وہ ہم نے کرنا ہے کیونکہ وی آر اے پارٹ آف دس ورلڈ, اور ہم نے بن کے رہنا ہے اس دنیا کا حصہ. تو اس کے لیے ایک کمیونیکیشن کے لیے, ان کے ساتھ کنیکشن کے لیے ہمیں انگلش تو چاہیے. تو آلریڈی ایک کلاس روم کے اندر 3 لینگویجز چل رہی ہیں. تو استاد کا رول یہ ہے, تقاضا یہ ہے کہ استاد مادری زبان یا جو ریجنل لینگویج یا جو نیشنل لینگویج ہے, فرسٹ لینگویج جسے ہم کہتے ہیں, اس کو یوز کرے اپنی انسٹرکشن میں. انسٹرکشن سے کلاس روم مینجمنٹ کے لیے یوز کریں, کنیکشن بنانے کے لیے یوز کریں, جو ہدایات دینی ہیں اس کے لیے یوز کریں, چاہے انگلش کا ہی لیسن کیوں نہ ہو, لیکن پریکٹس جو ہے وہ انگلش میں کرائیں. تو استاد کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ کون سی لینگویج کہاں یوز کرنی ہے, کیسے اور کس مقصد کے لیے.